إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، معزز حاضرين، كتاب التوحيد کا یہ 12واں باب ہے. شیخ الاسلام محمد بن عبد الوهاب رحمہ اللہ نے عنوان رکھا ہے باب من الشرك النذر لغیر اللہ، یعنی اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے نذر ماننا، منتیں ماننا، یہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرنے کے برابر ہے. مؤلف رحمہ اللہ نے اس باب میں دو آیتیں اور ایک حدیث پیش کی ہے اور تین مسائل کا تذکرہ کیا ہے. سب سے پہلی آیت سورہ دہر کی آیت نمبر 7 ہے، جس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا یوفون بالنذر، یعنی مؤمنوں کی صفات بیان کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ مؤمن ایسے ہیں کہ وہ اللہ کی نام پہ جب نذر یا منت مانتے ہیں تو اس کو مکمل کرتے ہیں، اس کو پورا کرتے ہیں. گزشتہ کچھ بابوں سے شرک کس کس قسم کا ہوتا ہے، کون سی انواع شرک کی ہیں، اس کے تعلق سے بات چل رہی تھی. اسی کا سلسلہ جاری رکھتے ہوئے مؤلف رحمہ اللہ نے یہاں پر ایک اور چیز ذکر کی ہے کہ منتیں اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے ماننا، نذر ماننا، یہ اللہ کے ساتھ شرک کے برابر ہے، اسے بچنا چاہیے، اس سے پرہیز کرنا چاہیے. یعنی آپ دیکھیں کہ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے یوفون بالنذر کہہ کے مؤمنوں کی ایک اچھی صفت بیان کی کہ جب یہ اپنے اوپر کوئی چیز واجب کر لیتے ہیں، عبادت کے طور پر اپنے اوپر کوئی چیز نذر کے طور پر یہ لازم کر لیتے ہیں تو اس کو پورا کرتے ہیں، اس کو مکمل کرتے ہیں. اس کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے یہاں پر ذکر کیا ہے. اور نذر کہتے ہیں اس کو کہ بندہ اللہ تعالیٰ سے کوئی بات اپنے اور اللہ کے درمیان کر لے کہ اگر یہ میرا فلاں کام پورا ہو جائے، میری فلاں ضرورت پوری ہو جائے تو میں فلاں عبادت کر لوں گا، اتنے روزے رکھ لوں گا، اتنا صدقہ و خیرات کر دوں گا، یا کوئی بھی نیکی کا وہ ارادہ کر لے تو اس کو نذر کہا جاتا ہے. اور نذر کے تعلق سے نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ نذر ماننے سے ایسا کچھ نہیں ہوتا کہ آپ نے کوئی نذر مان لی، تقدیر میں اللہ نے وہ چیز نہیں لکھی تھی، آپ کے نذر ماننے کی بنیاد پر اللہ نے وہ چیز تمہیں عطا کر دی، ایسے نہیں ہوتا ہے. النذر جو منتیں جو مانی جاتی ہیں، یہ دیکھیے، یہ منتیں کسی نہ ملنے والے کو کوئی چیز اس کی نذر کی بنیاد پر دلا دیں، ایسے کچھ نہیں ہوتا ہے. بلکہ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا وَإِنَّمَا يُسْتَخْرَجُ بِهِ مِنَ الْبَخِيلِ، بخیلوں سے اللہ تعالیٰ نیکیاں نکلواتا ہے، بخیلوں سے اللہ تعالیٰ نیکیوں کے کام ان سے کرواتا ہے، نذر کا ایک ذریعہ ہے. دیکھیں، جیسے کوئی بندہ نذر مان لے کہ اگر میں کامیاب ہو جاؤں تو ایک ہفتہ روزہ رکھ لوں گا، ہو سکتا ہے بندہ روزے میں بخیلی کر رہا ہو، تو اللہ تعالیٰ نے اس سے روزے کی عبادت کروانی چاہی تو نذر اس سے روزے رکھوانے کا ایک ذریعہ ہے. جیسے کوئی نیت کر لیتے ہیں کہ اگر میرا فلاں کام پورا ہو جائے یا فلاں بیمار کو شفا ہو جائے تو ایک بکرا کاٹ دیں گے، یا اتنے دنوں کے روزے رکھ لیں گے، یا اتنا صدقہ و خیرات کر دیں گے. تو جو صدقہ و خیرات نہیں کر رہے ہوتے ہیں، جو قربانیاں اللہ کے نام پہ نہیں کر رہے ہوتے ہیں، اور جو روزے نہیں رکھ رہے ہوتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان سے نکلواتا ہے، اللہ تعالیٰ ان سے یہ نیکیاں کرواتا ہے.
تو معزز حاضرین نظر سے بہت زیادہ فائدہ ہو جائے ایسا کچھ نہیں ہے، بلکہ نظر یہ ایک قسم کا مشارطہ ہے، بلکہ علماء نے یہاں تک لکھا ہے کہ نظر جو کہ ایک شرطیہ چیز ہے، گویا اللہ سے آپ ڈیل کر رہے ہیں کہ اللہ اگر تو نے یہ کیا تو میں یہ کروں گا، یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے. اگرچہ کہ جائز ہے، اگرچہ کہ جائز ہے بخیلوں سے عبادتوں کی اطاعتوں کے نکالنے کا ایک شرعی ذریعہ ہے، لیکن نظر کوئی اچھی چیز نہیں ہے کہ آپ اللہ سے مشارطہ کریں، اللہ سے آپ شرط لگائیں کہ اللہ اگر تو میرا فلاں کام کر دے تو میں تیری عبادت کروں گا. نہیں، اس کے مقابلے نظر کی ایک اور قسم ہے، وہ بہت ہی بہتر بہت ہی عمدہ ہے، وہ یہ ہے کہ آپ پہلے اللہ کے نام پر نیکی پیش کر دیں، اللہ کے دربار میں بھلائی لا کر کے رکھ دیں، اللہ کے لیے نیکیوں کے کام کر دیں، پھر اللہ سے دعا مانگیں کہ اللہ میرے فلاں کام کو مکمل کر دے، فلاں جگہ مجھے کامیاب کر دے، فلاں بیمار کو شفا دے دے، فلاں مصیبت سے نجات دلا دے. یہ بہترین نظر ہے، یہ بہترین نظر ہے، اور مؤمنوں کو اسی قسم کی نظر پر اللہ نے تعریف کی ہے. اور ایسی ہی نظریں حقیقت میں بہتر ہوتی ہیں، بجائے اس کے کہ بندہ اللہ سے مشارطہ کرے، اللہ سے کنڈیشنل عبادت اللہ سے رکھے کہ اگر تو نے یہ فلاں کام کیا تو میں اس کے بدلے میں فلاں کام کروں گا، یہ کوئی اچھی بات نہیں ہوتی. اور اگر کوئی کرتا ہے تو شریعت میں جائز ہے، اور اگر کوئی کرتا ہے تو اس پر وہ چیز واجب ہو جاتی ہے. اگر اس نے شرط لگا لی اللہ سے کہ اگر میرا فلاں کام پورا ہو جائے تو میں اللہ کے نام پہ اتنے روزے رکھ لوں گا، تو روزے اس وقت اس پہ فرض ہو جائیں گے اگر اس کا وہ کام پورا ہو جائے جس کا اس نے ذکر کیا ہے. جس طریقے سے اللہ نے فرائض اور واجبات رکھے ہیں، ان کا جو مقام و مرتبہ ہے، جس کو ادا کرنا لازمی ہے، جس کے نہ ادا کرنے پر اللہ کے پاس پوچھ ہوگی، اسی طریقے سے اپنے اوپر واجب کی گئی عبادتیں فرض ہوتی ہیں، واجب ہوتی ہیں، اس کو ادا کرنا فرض و واجب ہے، اور نہ کرنے پر اللہ تعالیٰ کے پاس پکڑ ہوگی، نہ کرنے پر اللہ تعالیٰ کے ہاں پوچھ ہوگی. تو معزز حاضرین، یہ جو نظر عبادت ہے یہ اللہ تعالیٰ کا خاصہ ہے، اللہ تعالیٰ کا حق ہے، یہ اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے نظر پیش نہیں کی جا سکتی، بلکہ نظر اور منتیں صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے لیے ہی ہوا کرتی ہیں. اس کے بعد مؤلف رحمہ اللہ نے جو دوسری آیت پیش کی ہے، سورہ بقرہ کی آیت نمبر 270 ہے، اس میں فرماتے ہیں وَمَا أَنفَقْتُم مِّن نَّفَقَةٍ أَوْ نَذَرْتُم مِّن نَّذْرٍ فَإِنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ، کہ تم جو بھی اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہو اور جو بھی تم نذر مانتے ہو، منتیں مانتے ہو، دیکھو اللہ اسے اچھے سے جانتا ہے، اللہ کو پورا پورا اس کا علم ہے، اللہ اس کی مکمل جانکاری رکھتا ہے. تو اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے یہ چیز پیش کی، یہ چیز بیان کی کہ دیکھیے جو بھی نذر مانتے ہو اللہ اس کو جانتا ہے، اس کا حساب و کتاب اللہ تم سے لے گا. کیونکہ نظر وہ چیز ہوتی ہے کہ جو بندہ اپنے آپ پر اپنے اوپر کوئی چیز واجب کر لے. تو اگرچہ کہ یہ دونوں آیتیں نظر کے تعلق سے اس میں بیان کر رہی ہیں، تو معزز حاضرین یہاں پر یہ چیز قابل غور ہے کہ نظر کو ان شرعی آیات میں، قرآن کی آیات میں، ایک عبادت کے طور پہ پیش کیا گیا ہے جو کہ اللہ تعالیٰ کا خاصہ ہے، اور اس کو پورا کرنے کو اللہ تعالیٰ نے تعریفی انداز میں پیش کیا ہے، اور وہیں پر یہ بھی اللہ نے ذکر کیا کہ جو بھی نظریں تم مانتے ہو، منتیں مانتے ہو، اللہ کے علم سے مخفی نہیں ہو سکتی، یہ چیزیں اللہ کے علم سے چھپ نہیں سکتی، اور اس کا اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں سوال ہوگا، اللہ تعالیٰ کے ہاتھ تم سے سوال ہوگا، تو اس کو ادا کرنا یہ آپ کی مؤمنانہ صفت ہے، اس کو مکمل کرنا یہ آپ کی مؤمنانہ صفت ہے. اور معزز حاضرین، اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے نظریں ماننا، جیسے کوئی بندہ بتوں کے لیے نظر مان لے، چاند ستاروں کے نام پہ نظر مان لے، پیر و مرشد کے نام پہ نظر مان لے، قبروں کے لیے نظر مان لے، یہ تمام کے تمام اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کے برابر ہیں، اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کے برابر ہیں. گزشتہ باب آپ نے دیکھا ذبح لغیر اللہ سے متعلق تھا، کہ قربانیاں صرف اللہ کے نام پہ دی جانی چاہیے، اللہ کے علاوہ کسی اور کے نام پہ قربانیاں نہیں دی جا سکتی. تو بالکل اسی طریقے سے نظر اور منتیں صرف اللہ کے نام کی مانی جا سکتی ہیں، اللہ کے نام کے علاوہ کسی اور کے نام کی نہ نظریں ماننی جائز ہیں نہ منتیں ماننی جائز ہیں، جس طریقے سے اللہ کے علاوہ کسی اور کے نام کی قربانیاں جائز نہیں ہیں. اور معزز حاضرین، یہاں پر اس بات پر بھی غور کریں، یہ بھی دیکھیں کہ نظر چونکہ
اللہ تعالیٰ کی عبادت ہے تو کسی بھی قسم کی عبادت کو اللہ سے ہٹ کر کے کسی اور کے لیے کرنا شریعت اس کی کسی صورت اجازت نہیں دیتی، کہیں شریعت میں اس کی اجازت نہیں ہے کہ جو اللہ کی خصوصیات ہیں، جو اللہ کے ساتھ خاص معاملات ہیں، جو اللہ کے حقوق ہیں، جو اللہ کی عبادات ہیں، اس کو غیر اللہ کے لیے کرنا یہ اسلام میں شرک ہے. اور اگر یہ چیزیں بندہ اگر کر لے بغیر توبہ کے مر جائے، بغیر توبہ کے اس کا انتقال ہو جائے، تو ایسے لوگوں پر ڈر ہے کہ اللہ تعالی جہنم ان کو واجب کر دے، جنت ان پہ حرام کر دے. اس کے بعد مؤلف رحمہ اللہ نے جو ایک حدیث پیش کی ہے جو کہ صحیح بخاری کی حدیث ہے، عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کہتی ہے کہ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا من نذر ان یطیع اللہ فلیطعہ ومن نذر ان یعصی اللہ فلا یعصیہ، کہ جو آدمی اس بات کی نظر مان لے کہ وہ اللہ کی اطاعت کرے گا تو اللہ کی اطاعت ضرور کر لے، اپنی نظر کو مکمل کر لے، اور جو آدمی اس بات کی نظر مان لے کہ اللہ کی نافرمانی کرے گا تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ فلا یعصیہ، وہ اللہ کی نافرمانی نہ کرے، وہ اللہ کی نافرمانی نہ کرے. تو وہ اس میں ایک اور چیز ذکر کی گئی کہ ہو سکتا ہے بعض اوقات بندہ نظر میں کوئی نافرمانی کی بات کہہ لے، نظر میں کوئی نافرمانی کی بات کہہ لے، تو نافرمانیاں کبھی مکمل نہیں کی جاتی. جیسے کوئی کہہ لے نعوذ باللہ کہ اگر میرا ایک کام پورا ہو جائے تو میں لوگوں میں نعوذ باللہ شراب بانٹوں گا، اگر اس کا کام پورا بھی ہو جائے، اگرچہ کہ نظر اس کے ذمہ واجب ہو جاتی ہے عام طور پہ جو بھی نظر وہ مانتا ہے، لیکن اگر نظر وہ معصیت کی ہو، نافرمانی کی ہو، تو اللہ کے نبی کا حکم ہے کہ فلا یعصیہ، وہ کبھی اللہ کی نافرمانی والی کام، اللہ کی نافرمانی والا کام نہ کرے، بلکہ اسے چاہیے کہ اس نظر کو چھوڑ دے، اللہ کا فرما بردار بنا رہے. اب یہ ایک الگ مسئلہ ہے کہ اس کا کفارہ دینا ہے کہ نہیں دینا ہے، یہ ایک فقہی مسئلہ ہے، لیکن یہ بات ضرور ہے کہ اگر اس نے نافرمانی کی کوئی نظر مان لی ہو، یا پھر بعض اوقات بعض روایات میں آتا ہے، مؤلف نے یہاں پہ روایات ذکر نہیں کی کیونکہ یہ فقہی مسائل پیش نہیں کر رہے ہیں، عقدی مسائل پیش کر رہے ہیں، اس میں یہ بات بھی پیش کی گئی ہے جو گزشتہ حدیث میں گزر چکی ہے کہ لا نظر فی ما لا یملک، بعض اوقات انسان کچھ ایسی نظریں مان لیتا ہے کہ جس کی طاقت نہیں ہے اس کے پاس، جس کا وہ مالک نہیں ہے. جیسے کوئی نظر مان لے کہ اگر اللہ نے میرا ایک کام کر دیا تو میں 1 کروڑ لوگوں کو کھانا کھلاؤں گا، اس کی طاقت کے باہر ہو سکتا ہے. بعض اوقات اگر کوئی غریب آدمی کہہ لے کہ اگر میرا کام پورا ہو جائے تو 1 کروڑ میں اللہ کے نام پہ خرچ کر دوں گا، جبکہ اس کے پاس پیسے ہی نہیں ہیں، جس کا وہ مالک ہی نہیں ہے. یا پھر کوئی ایسی نظر مان لے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے میرا کام کر دیا تو میں فلاں آدمی کی جو چیز ہے اس کو اٹھا کر کے صدقہ کر دوں گا، جو اس کی اپنی ملکیت نہیں ہے. تو جو انسان کی اپنی ملکیت والی چیز نہ ہو، نہ اس پہ نظر پوری کی جاتی ہے. اور اسی طریقے سے جو چیزیں اللہ کی نافرمانی والی ہوتی ہیں اس میں بھی کبھی نظر کو پورا نہیں کیا جا سکتا، اگرچہ کہ انسان کی جس وجہ سے اسے نظر مانی ہو وہ کام پورا بھی کیوں نہ ہو گیا ہو، اسے نظر پوری نہیں کرنی چاہیے کیونکہ اللہ کی نافرمانی والی نظر ہے. ہاں اگر مباح چیزیں ہیں، مباح چیزیں ہیں تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں. جیسے عورتوں کے لیے، عورتوں کے لیے دف بجانا جائز ہے. کسی نے نظر مان لی تھی اللہ کے نبی علیہ السلام سے متعلق، ایک روایت میں آتا ہے کہ وہ آ کر کے کہنے لگی کہ یا رسول اللہ ابنی نظر تو ان اضرب علی اسی کا بدف، اے اللہ کے نبی میں نے نظر مانی ہے کہ میں آپ کے سامنے دف بجاؤں گی. تو نبی کریم علیہ السلام نے کہا اوفی بنظرک، نظر مکمل کر لو، نظر پوری کر لو. عورتوں کے لیے دف بجانا عید کے موقع پر، شادی اور بیاہ کے موقع پر، الحمدللہ اس کی اجازت ہے، عورتوں کے ساتھ خاص ہے، کچھ مناسبتوں کے ساتھ خاص ہے. تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے اس عورت کو بھی نظر مکمل کرنے کا حکم دیا. مباح نظریں ہوں تو مکمل کی جائیں، اطاعت والی نظریں ہوں تو اس کو مکمل کیا جانا چاہیے. اور اگر وہ چیزیں
ایسی ہوں جو حرام ہوں، انسان کے اپنی طاقت سے باہر ہوں، تو وہ نظریں مکمل نہیں کی جاتی. یہ تمام کی تمام اس وقت ہے جب اللہ کے نام کی نظر بندہ مانے، جب اللہ کے علاوہ کسی اور کے نام کی نظر ہو، کسی پیر کے، کسی قبر کے، کسی بت کے، یا کسی اور کے نام کی خبریں، تو ایسا نظر ماننا ہی شرک ہے، اور ایسی نظریں شریعت میں کسی صورت جائز نہیں ہیں. یہ ایک باب تھا جو مؤلف نے ذکر کیا، ایک مختصر سا باب تھا. اس کے بعد مؤلف نے ایک اور باب بھی ذکر کیا ہے جس کو ہم دیکھ لیں. باب من الشرک الاستعادۃ بغیر اللہ، باب اس تعلق سے کہ اللہ کے علاوہ کسی اور سے پناہ طلب کرنا، اللہ کے علاوہ کسی اور سے پناہ مانگنا، یہ شرکیہ عمل ہے، یہ شرکیہ کام ہے. مؤلف رحمہ اللہ نے اس باب میں ایک آیت، ایک حدیث اور تقریباً پانچ مسائل پیش کیے ہیں. سب سے پہلی جو آیت ہے وہ سورہ جن کی آیت نمبر 6 ہے. فرمایا اللہ تعالیٰ نے وَأَنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِّنَ الْإِنسِ يَعُوذُونَ بِرِجَالٍ مِّنَ الْجِنِّ فَزَادُوهُمْ رَهَقًا، کہ کچھ ایسے انسان تھے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کچھ ایسے انسان تھے جو کچھ جنات سے پناہ مانگا کرتے تھے، ان کی پناہ میں جایا کرتے تھے، ان کی پناہ طلب کیا کرتے تھے. فزادوہم رہقا، تو ان جنات نے ان کو اور ڈرانا شروع کر دیا، ان کو اور گناہ میں ڈالنا شروع کر دیا. فزادوہم رہقا، فزادوہم رہقا، یعنی ان کے اس عمل نے ان کو اور خوف میں مبتلا کر دیا، ان کے اس عمل نے ان کو اور گنہگار کر دیا. یہ آیت سورہ جن کی آیت ہے، اور اس کے تعلق سے یہ بتایا جاتا ہے کہ کچھ مؤمن جن ہوا کرتے تھے، انہوں نے آ کر کے نبی کریم علیہ السلام کو یہ چیز ذکر کی کہ جب ان کو شریعت پہنچی، دین کا پیغام پہنچا، دین کی دعوت پہنچی، تو ان لوگوں نے آ کر کے نبی کریم علیہ السلام کو یہ بات بیان کی کہ کئی ایسے انسان ہیں جو جنات کی پناہ طلب کرتے ہیں، ان سے پناہ مانگتے ہیں، جبکہ وہ جنات اسلام لا چکے ہیں، مسلمان ہو چکے ہیں، وہ اپنے رب کی عبادت میں لگے ہیں، اور یہ ان سے پناہ مانگ رہے ہیں اور ان کی پناہ طلب کر رہے ہیں، جبکہ یہ چیز ان کو اور زیادہ گناہ کا شکار کر رہی ہے، اور زیادہ گناہ میں مبتلا ان کو کر رہی ہے. معزز حاضرین، یہ عام طور پر انسان کی عادت ہے، عرب کا یہ طریقہ رہا تھا کہ عام طور پر عرب جب کسی جگہ جاتے، کسی نئی جگہ جاتے، تو وہاں کے جنات سے غائبانہ طور پر ندا لگاتے، آواز لگاتے اور کہتے کہ آپ میری حفاظت کریں، ان کی پناہ میں آتے تھے، ان کی پناہ میں آتے تھے. یا اسی طریقے سے جیسے ہوتا ہے نا کہ بعض اوقات اگر کوئی انسان اپنے دشمن کے ملک میں داخل ہو رہا ہو تو کسی کی پناہ لے کر کے داخل ہوتا ہے تاکہ کوئی اسے نقصان نہ پہنچائے، تاکہ کوئی اسے نقصان نہ پہنچائے. آپ نے ہو سکتا سنا ہوگا کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ہجرت کر کے جانا چاہ رہے تھے تو ابن دغنہ نے آپ کو راستے میں پکڑ لیا، کہا کہ آپ جیسا آدمی مکہ سے نکل کر کہیں اور جائے یہ ہو نہیں سکتا، آپ آئیں، میں آپ کو پناہ دیتا ہوں، آپ کو کوئی تکلیف نہیں پہنچائے گا، آپ کو کوئی تکلیف نہیں پہنچائے گا. وہ اپنی پناہ میں لے کر کے ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو مکہ دوبارہ واپس آئے تھے. تو اس سے یہ پتا چلا کہ ان لوگوں کا طریقہ تھا کہ جہاں پر کسی قسم کا ڈر ہو تو وہ انسانوں کے شر سے پناہ کے لیے کسی انسان کی پناہ میں آتے، یا اسی طریقے سے کسی بھی غیب کے ڈر سے بچنے کے لیے جنات کی پناہ مانگا کرتے تھے. تو اسی قسم کا تذکرہ اللہ نے قرآن مجید میں کیا کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو جنات کی پناہ طلب کرتے ہیں، جنات کی پناہ میں آنا چاہتے ہیں تاکہ ہر قسم کی تکلیفوں سے محفوظ رہیں، ہر قسم کی تکلیفوں سے محفوظ رہیں. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ فزادوہم رہقا، یہ استعاذہ جو غیر اللہ سے کیا جاتا ہے، پناہ جو اللہ کے علاوہ دوسروں سے مانگی جاتی ہے، یہ ایک شرکی عمل ہے جو ان کو گناہ میں اور زیادہ شامل کرے گا، بجائے اس کے کہ اس سے ان کو امن و سکون حاصل ہو، ان کی دلوں میں اور خوف بیٹھے گا، وہ اور زیادہ خوف کا شکار ہوں گے. اس کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے ان آیات میں کیا ہے. بلکہ چونکہ یہ ایک چیز انسان اپنے نفس محسوس کرتا ہے کہ اسے پناہ چاہیے، اسے کوئی نقصان نہ پہنچائے، وہ انجانے خوف سے بعض اوقات پریشان ہو جاتا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے اس کا شرعی طریقہ بتایا کہ تم اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرو، تم اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرو. جیسے اسی لیے قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس،
اللہ نے معوذتین جو کہ دو سب سے بہترین صورتیں ہیں، سب سے بہترین صورتیں اللہ تعالیٰ نے یہ صورتیں نازل کی تاکہ بندہ اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرے، بندہ اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرے. اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے یہ دو صورتیں نازل کی ہیں تاکہ بندہ ان کو صبح شام پڑھ کے، بلکہ صبح شام کی جو دعائیں نبی کریم علیہ السلام نے بتائی ہیں ان میں سے ان دونوں صورتوں کا بھی تذکرہ ہے، اور رات میں سوتے ہوئے جو دعائیں اللہ کے نبی علیہ السلام نے سکھائی ہیں اس میں ان دونوں صورتوں کا تذکرہ ہے کہ بندہ صبح ہو کہ شام ہو کہ رات ہو ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرتا رہے. من شر ما خلق، اللہ کی جو جو مخلوقات ہیں، مخلوقات میں جس قسم کا بھی شر ہے ان تمام سے اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرے. تو انسانوں کی جو ضرورتیں ہوتی ہیں ان ضرورتوں کا شریعت نے پورا خیال رکھا ہے. انسانوں کے اندر جو حاجتیں ہوتی ہیں، جو خوف ہوتا ہے، اس خوف کو ہٹانے کا اللہ نے پورا خیال رکھا ہے. اب وہ اللہ تعالیٰ ہی سے مدد کے ذریعے پورا کیا جانا چاہیے، اللہ کی پناہ ہی کے ذریعے وہ چیزیں مکمل ہو پاتی ہیں. اللہ سے ہٹ کر کے کسی اور کی پناہ طلب کرنا، اللہ سے ہٹ کر کے غائبانہ طور پر جنات وغیرہ کی پناہ مانگنا، یہ شریعت میں جائز نہیں ہے. الاستعاذہ بغیر اللہ، یہ کسی صورت جائز نہیں ہے، بلکہ شرکیہ عمل ہے، یہ شرکیہ عمل ہے. اس سے پہلے یہ باب گزر چکا ہے تعویذ سے متعلق، جو تعویذیں لٹکائی جاتی ہیں یا جو دھاگے باندھے جاتے ہیں یا اسی طریقے سے جو گھروں میں یا سواریوں پر جو چیزیں لٹکائی جاتی ہیں اس میں کیا لکھا جاتا ہے. عام طور پر اس میں کچھ نمبرات یا جنات اور شیاطین کے نام سے پناہ مانگی جاتی ہے، ان کی پناہ طلب کی جاتی ہے. یہ تمام چیزیں شرکیہ عمل ہیں، یہ تمام چیزیں شرکیہ عمل ہیں. آپ کو ہر قسم کے شر سے، ہر قسم کی تکلیف سے، ہر قسم کی مصیبت سے، ہر قسم کے زہریلی چیزوں سے، زہریلی کیڑے مکوڑوں سے، یا جس قسم کا بھی کوئی ڈر آپ کے اندر ہو، ان تمام سے پناہ کے لیے شرعی طریقہ نبی کریم علیہ السلام نے جو سکھایا وہ یہی ہے کہ بندہ اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کر لے. ایک مرتبہ بندہ اللہ کی پناہ میں چلا جائے تو کوئی چیز اسے نقصان نہیں پہنچائے گی، نہ انسان اسے نقصان پہنچا پائیں گے، نہ جنات اسے نقصان پہنچا پائیں گے، اور نہ ہی کوئی کیڑے مکوڑے اسے نقصان پہنچا پائیں گے. کبھی اسے کوئی نقصان نہیں ہوگا اگر پورے یقین و ایمان کے ساتھ وہ ان دعاؤں کی پابندی کر لے، جن میں سے دو دعائیں صبح شام کی دعاؤں میں سے بھی، رات کی دعاؤں میں سے بھی، سورہ فلق اور سورہ ناس کی شکل میں اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی پر نازل کر کے امت مسلمہ کو سکھائی ہیں. اس کے بعد مؤلف رحمہ اللہ نے جو حدیث پیش کی ہے، خولہ بنت حکیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے. وہ کہتی ہے کہ میں نے نبی کریم علیہ السلام کو کہتے ہوئے سنا، من نزل منزلا فقال اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق لم يضره شيء حتى يرحل من منزله ذلك. فرماتے ہیں خولہ بنت حکیم رضی اللہ عنہ کہ میں نے اللہ کے نبی کہتے ہوئے سنا، آپ نے فرمایا کہ من نزل منزلا، جو کوئی کسی نئی جگہ اترے، کہیں اترے اور یہ کلمات کہہ لے، میں اللہ تعالیٰ کی تمام کلمات جو مکمل پاکیزہ کلمات ہیں ان کلمات کے ذریعے اللہ کی پناہ طلب کرتا ہوں، من شر ما خلق، اس کے مخلوقات کے شر سے، مخلوقات میں جو بھی شر ہو، مخلوقات میں جو بھی ایسی کوئی چیز ہو جس سے کسی کو نقصان پہنچ سکتا ہو، میں ان تمام کے شر سے اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرتا ہوں. اگر یہ کلمات وہ کہہ لے، اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، نبی کریم علیہ السلام فرماتے ہیں لم يضره شيء حتى يرحل من منزله ذلك، جب تک وہ وہاں پہ رکا ہے، جب تک اس جگہ پر وہ ہے، چاہے کچھ گھنٹے کے لیے ہو، چاہے کچھ دنوں کے لیے ہو، چاہے کئی سالوں کے لیے ہو، چاہے عمر بھر کے لیے بھی کیوں نہ رہ جائے، جب ایک مرتبہ اس دعا کو یقین کے ساتھ کہیں اترتے ہوئے پڑھ لے، جب تک اس جگہ پر ہے لم يضره شيء، کوئی چیز سے نقصان نہیں پہنچائے گی، لم يضره شيء، کوئی چیز سے نقصان نہیں پہنچائے گی، چاہے انسان، چاہے جن، چاہے کیڑے مکوڑے، چاہے دشمن، چاہے وہ جس قسم کا خوف یا جس قسم کی بات کیوں نہ ہو، لن یضرہ شیء. اس پر یقین ہونا چاہیے بندے کو، بندے کو یقین رکھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت کرنے والا ہے. جب اللہ کی پناہ آ جائے تو کوئی اس کی پناہ کو توڑ نہیں سکتا، کوئی اس کی پناہ کو توڑ نہیں سکتا، ختم نہیں کر سکتا. اس یقین کے ساتھ بندہ اگر پڑھ لے تو لم یضرہ شیء، اسے کوئی چیز نقصان نہیں پہنچائے گی. دیکھیے دعاؤں کے تعلق سے عام سا قاعدہ ذکر کیا جاتا ہے کہ دعائیں مکمل
دل کی توجہ اور خشوع خضوع کے ساتھ مانگی جانی چاہیے، اور دعائیں ایسی مانگی جانی چاہیے کہ بندے کو اللہ سے دعا کی قبولیت کا یقین ہو، اس دعا کی قبولیت کی یقین کے ساتھ اللہ سے دعائیں مانگی جانی چاہیے. ایسے نہیں کہ بندہ کہے کہ اللہ چاہے تو کر لے چاہے نہ کر لے، چاہے تو پناہ دے چاہے پناہ نہ دے، یا پھر ایسے کہ اللہ تو پناہ دے لیکن اللہ کی پناہ پر اسے شک ہو، اسے یقین نہ ہو، اس اطمینان نہ ہو. تو جہاں پر دلوں کی یہ کیفیت ہو، ایمان کی یہ کیفیت ہو، تو وہاں پر فائدہ اس کے ایمان کی کمی کی وجہ سے ہو سکتا نہ پہنچے اسے. لیکن وہی یقین کے ساتھ بندہ اگر پڑھ لے، ایمان کے ساتھ بندہ اگر پڑھ لے، تو اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت ضرور کرتا ہے. اور اللہ کے نبی سچے ہیں، اللہ کے نبی کی بات سچی ہے. اللہ کے نبی نے کہا لم یضرہ شیء حتى یرحل من ذی ذلک، جب تک وہاں پر وہ رکا ہے اسے کوئی چیز نقصان نہیں پہنچائے گی. تو یہ بات ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ لوگ ہم سفر پہ ہوتے ہیں، کہیں جاتے ہیں، کہیں اترتے ہیں، کہیں رکتے ہیں، تو وہاں پر اس دعا کی پابندی کر لیں گے تو اللہ تعالی ہماری حفاظت کرے گا، اللہ تعالی ہماری حفاظت کرے گا. اور اسی طریقے سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی مختلف احادیث میں صبح شام کی کچھ ایسی دعائیں سکھائی ہیں کہ بندہ اگر اس کی پابندی کر لے تو صبح سے شام تک اللہ کی حفاظت میں ہے، شام میں اگر اس کو پڑھ لے صبح تک اللہ کی حفاظت میں ہے، پھر صبح میں پڑھ لے شام تک حفاظت میں ہے. تو گویا ایک اعتبار سے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک ایسی حفاظت میں وہ رہتا ہے کہ کوئی چیز اسے نقصان کبھی نہیں پہنچا سکتی. تو معزز حاضرین، یہ جو استعاذہ ہے، پناہ مانگنا ہے کسی بھی قسم کے نقصان سے، کسی بھی قسم کے خوف سے، کسی بھی ڈر سے، یہ پناہ مانگی جاتی ہے صرف اور صرف اللہ تعالیٰ سے. اللہ کے علاوہ ہٹ کر کے جنات سے پناہ طلب کرنا، اللہ تعالیٰ سے ہٹ کر کے خبیث روحوں سے پناہ طلب کرنا، یا اللہ تعالیٰ سے ہٹ کر کے کسی اور کی پناہ میں جانا، یہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کے برابر ہے. استعاذہ ایک عبادت ہے، پناہ طلب کرنا ایک عبادت ہے، یہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے ساتھ خاص ہے. بندہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرے، اللہ کے علاوہ کسی اور کی پناہ میں نہ جائے. ہاں کچھ معاملات ایسے ہوتے ہیں کہ جن معاملات میں بندے کو انسانی طور پر کسی کی مدد ہوتی ہے، کسی کی مدد کی ضرورت پڑتی ہے، تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. خود اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب مکہ سے نکل کر کے طائف چلے گئے تھے، طائف میں آپ نے دعوت کا کام کیا، وہاں کے لوگوں نے آپ کے ساتھ برا سلوک کیا، واپس آپ وہاں سے ہو رہے تھے، تو اللہ کے نبی نے مطعم ابن عدی کی پناہ میں مکہ میں آپ داخل ہوئے تھے، مطعم کی پناہ میں آپ مکہ میں داخل ہوئے تھے. تو کسی اور کی پناہ میں انسانی طور پر اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. جیسے چھوٹے بچے دوڑ کر کے اپنی ماں کی پناہ میں آ جاتے ہیں، ماں کی گود میں آ جاتے ہیں، یہ کوئی شرک کی بات نہیں ہے. یا پھر کمزور لوگ طاقتوروں کے پاس جا کر کے ان کی پناہ طلب کرتے ہیں، ان کی مدد مانگتے ہیں، یہ کوئی شرک کی بات نہیں ہے. لیکن شرک ہوتا وہاں پر ہے کہ جہاں پر آپ خوف، ایسی چیزیں جو آپ کے دلوں کو بے چین کر دیتی ہوں، جس پر اللہ کی طاقت ہوتی ہے، جس پر اللہ کا قبضہ ہوتا ہے، ایسے معاملات میں آپ اللہ کے علاوہ کسی اور سے پناہ طلب کرتے ہیں، کسی اور کی پناہ میں جاتے ہیں، یہ تمام چیزیں اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کے برابر ہیں. اور ان تمام سے اللہ تعالیٰ نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے منع کیا ہے کہ بندہ کسی صورت میں کسی مخلوق سے ایسی کوئی پناہ طلب نہ کرے جو اللہ تعالیٰ کا خاصہ ہے. اور اسی طریقے سے تعویذوں کے ذریعے پناہ طلب کرنا، کوئی چیز جیسے 7-8-6 کا نمبر ہوتا ہے، اس سے کوئی اس کو کوئی بابرکت ایسے سمجھے کہ وہ جب تک میرے پاس ہے میری حفاظت رہے گی، یا پھر گھروں میں تعویذیں لٹکانا کہ جب تک یہ تعویذ لٹکی ہوئی گھر محفوظ رہیں گے، یہ تمام کی تمام چیزیں غلط ہیں، یہ تمام کی تمام چیزیں اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک تک پہنچانے والے عمل ہیں. ان تمام سے بندے کو پرہیز کرنا چاہیے. امام قرطبی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ جب سے میں نے حدیث سنی ہے اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، میں اس پہ عمل کرتا رہا، میں ہمیشہ اس پہ عمل کرتا رہا، کبھی کوئی نقصان نہیں ہوا مجھے. کہتے ہیں کہ مہدیانہ میں جگہ پر ایک مرتبہ رات میں مجھے بچھو نے ڈس لیا، مہدیانہ میں جگہ پر رات میں مجھے بچھو نے ڈس لیا. تو میں نے سوچا کہ یہ کیسے ہو گیا، میں ہمیشہ دعا کی پابندی کیا کرتا تھا، کبھی کوئی نقصان مجھے نہیں ہوا، کبھی کسی زہریلے کیڑے مکوڑے نے مجھے نہیں کاٹا، یہ کیسے ہو گیا؟ تو کہتے ہیں فتفکرت فی نفسی فاذا بی قد نسیت ان اتعوذ بتلک الکلمات، تو مجھے یاد آ گیا کہ اس شام میں نے یہ کلمات نہیں پڑھے تھے،
اس شام میں نے یہ کلمات نہیں پڑھے تھے، یہ دعا میں نے نہیں پڑھی تھی، جس کے نتیجے مجھے نقصان ہوا. تو ایک یقین ہونا چاہیے انسان کو کہ جب دعا پڑھ لے تو پورا معاملہ اللہ کے حوالے کر دے. دعا پڑھنے کے بعد بے چینی اور اضطراب کی کیفیت رکھنا یہ ایمان کی کمی کی نشانی ہو سکتی ہے یا شیطان کے وسوسے ہو سکتے ہیں، اس سے پرہیز کرنا چاہیے اور اپنے اندر ایمان و یقین اور اللہ پر اطمینان اور اللہ پر یقین پیدا کرنا چاہیے. یہ اللہ کی عبادت ہے اور یہ اللہ کی عبادت صرف اللہ کے ساتھ خاص ہے، اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے اس قسم کی عبادت شریعت میں جائز نہیں ہے. تو استعاذہ جو پناہ طلب کرنے کا مسئلہ ہے، پناہ صرف اللہ کی مانگی جائے گی، اللہ کے علاوہ کسی اور کی پناہ طلب نہیں کی جاتی. یہ اللہ کے علاوہ ایسی چیزوں میں جس پر اللہ ہی کی طاقت ہو، غیبی کوئی مسئلہ ہو، کسی اور کی پناہ طلب کرنا یہ اللہ کی عبادت میں کسی اور کو شریک کرنے کے برابر ہے، اللہ کے ساتھ شرک کرنے کے برابر ہے. تو اس سے بندے کو پرہیز کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری توحید کی حفاظت فرمائے اور ہر شرکی عمل سے ہمیں محفوظ رکھے. آمین. وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین.